مصطفیٰ کے تو چنے ہوئے اول نام محمد، اوسط نام محمد، آخر نام محمد، کل نام محمد، سارے چنے ہوئے تھے۔ میں ایک نقطہ دینا ہے، اللہ نے چنا ہے۔ مولوی کہتا ہے مشرک، یہ سب سے چھوٹا بچہ کدھر ہے؟ یہ بیٹھا ہوا، اس کو اٹھا کے، یہ بچہ بیٹھا ہوا ہے، اس کو میں اٹھا کے تو قرآن دے دوں اس بچے کو، اے میرے پتر قرآن تے ایتھے رکھ دے۔ بچہ پتہ کی سب تو چھوٹا ہے، کہے گا مولوی صاحب مت ماری گئی تھی، قرآن پا کے ہاتھ جوڑ کے ایک پیغام دے رہے، توجہ ذرا میری طرف، اے ایڈی کوئی گل دے، واہ مولوی تیری سمجھ، تیری عقل، تیرا شعور، تجھے عقل ہے، تجھے سمجھ ہے، بچے کو سمجھ ہے کہ پاک قرآن کو پاک جگہ پہ رکھتے ہیں تو وہ خالق، وہ مالک، وہ جبار، وہ قہار، معاذ اللہ، اسے نہیں پتا کہ پاک محمد کو پاک ابو طالب کی گود میں رکھنا ہے۔ قرآن قرآن پاک جگہ پہ نہیں رکھ سکتے تے قرآن والا ناپاک گود کیویں پلدا رہا مولوی؟ اور مشرک کہتے ہیں معاذ اللہ، اور قرآن میں مشرک کی ڈیفینیشن ہے انما المشرکون نجس، اللہ نے قرآن میں کہا مشرک ہوتا ہی نجس ہے، قلیل ہے۔ ہم نے یہ نہیں کہنے دینا کہ معاذ اللہ سرکار ابو طالب مشرک تھے، اگر جرت ہے نا، اگر حلالی ہے تو یہ کہہ کہ پاک محمد معاذ اللہ ناپاک گود میں پلتے رہے، یہ کہہ۔ وہ قرآن کہہ رہا ہے مشرک نجس ہوتا ہے، نبوت کے